السلام علیکم، ویلکم مائی یوٹیوب چینل ممرہ فینسی پیجن۔ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے ہمارے ویورس؟ ماشاءاللہ آپ کے لیے آج ایک نیو ویڈیو لایا ہوں فینسی کی۔ یہ ناٹ فار سیل ہے، اس میں کافی ساری فینسی پیجنس ہے، بہت ساری بریڈ ہے۔ جو اسکرین پر دکھ رہی ہے میگپائی پاؤڈر ہے، ماشاءاللہ ان کا پاؤڈ دیکھیے، ان کے گلے میں جو کھل رہا ہے، جو بھرا ہوا دکھ رہا ہے اس کو پاؤڈ کہتے ہیں، دیکھیے ماشاءاللہ۔ یہ میگپائی پاؤڈر ہے، چلو یہ عظیم بھائی ہیں ہمارے سورت کے، یہ ان کے کبوتر ہیں، ان کے پیجن سے ماشاء اللہ۔ یہ ان کا لافٹ بھی ہے، دیکھیے لاہوری بھی دکھ رہے ہیں بارلیس میں، ننس بھی ہے، فل بیک بھی ہے ماشاء اللہ۔ اس ویڈیو میں بہت سارے کبوتر ہیں ماشاء اللہ، فینسی میں ایک نمبر، مزہ آ گیا۔ اچھا شوق کرتے ہیں عظیم بھائی، یہ ہمارے عظیم بھائی سورت کے ہیں، اور یہ ویڈیو صرف شو کے لیے بنائی گئی ہے، انشاءاللہ آن قریب سیل کی بھی ویڈیو آ جائے گی ماشاء اللہ۔ دیکھیے پومیرین بھی ہے، امریکن فینٹلز بھی ہے، ریڈ میں، یلو میں، ماشاء اللہ کوالٹی پیجن سے ماشاء اللہ، ایک نمبر، مزہ آ گیا۔ اچھے شوق کرتے ہیں عظیم بھائی، انشاءاللہ آن قریب سیلنگ کی ویڈیو بھی آ جائے گی۔ جس بھائی نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب بھی کر دیں۔ دیکھیے اسکرین پر بارلیس میں لاہوری بھی دکھ رہے ہیں ماشاء اللہ۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ اللہ حافظ۔